السلام علیکم. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل قرآن موٹیویشن لسن کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور جب بیت الخلا سے نکلے تو یہ دعا پڑھے، الحمدللہ الذی اذهب عنی العذا وعافانی. سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے مجھے اذیت دینے والی چیز سے دور کی اور مجھے چین دیا. جب وضو کرنا شروع کرے تو یہ دعا پڑھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جب وضو کر چکے تو یہ دعا پڑھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ترجمہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. اے اللہ، تو مجھے خوب زیادہ توبہ کرنے والوں میں اور خوب زیادہ باقی حاصل کرنے والوں میں شامل فرما دے. جب مسجد میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اے اللہ، میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. مسجد میں بیٹھے بیٹھے یہ دعا پڑھے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ پاک ہے اور سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے. جب مسجد سے نکلے تو یہ دعا پڑھے، اللہم انی اسألک من فضلک. اے اللہ، میں تجھ سے تیرے فضل کا سوال کرتا ہوں. جب اذان کی آواز سنے تو جو مؤذن کہتا جائے وہی کہے، اور حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہے، اور اذان ختم ہونے کے بعد درود پڑھ کر یہ پڑھے، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمدا الوسیلۃ والفضیلۃ وبعثه مقاما محمودا للذی وعدہ انک لا تخلف المیعاد. اے اللہ، اس پوری پکار کے رب اور قائم ہونے والی نماز کے رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ عطا فرما جو جنت کا ایک درجہ ہے، اور ان کو فضیلت عطا فرما، اور ان کو اس مقام محمود پر پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، بے شک تو وعدہ خلافی نہیں کرتا. دعا کے یہی الفاظ حدیثوں کی کتابوں میں ملتے ہیں. اس دعا میں کچھ الفاظ لوگوں کے بڑے ہوئے مشہور ہیں.